قريبا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ذي العظمة والكبرياء والعزة والبقاء والرفعة والعلا والمجد والسنة المنزه عن الأنداد والشركاء وله الحمد على بدلات السرى ونجوم السماء وصلى الله وسلم على نبيه محمد المصطفى وأمينه على وحي السماء الذي أرسله الله تعالى رحمة لكافة الخلق والورى وعلى آله وأصحابه الذين بذلوا أقصى جهودهم في سبيل الرشد والهدى وبعد. قال محمد بن سيرين رحمه الله تعالى هذا الحديث دين فانظروا عمن تأخذون دينكم. وقال عبد الله بن المبارك رحمه الله تعالى الإسناد من الدين لو الإسناد لقال من شاء ما شاء. فبمعلوم أن لصحيح البخاري مزية فائقة لتواجد كتب الإسلام بعد كتاب الله إطلاقا وأعظمها شأنا فلذلك كان نشره وإصداره بين المسلمين من أعظم المهمات وأكبرها. وبسنة متصل من هذا الشيخ الجليل أستاذ أساتذتنا وشيخ مشايخنا وتذكار أستاذنا شيخ التفسير والحديث القارئ مثل الله يقام الله حياته وهكذا عن أستاذنا ورئيس جامعتنا وابن شيخنا منبع الفضل والكمال محمود الأخراني والأمثال فزيلة الشيخ محمد أرشاه منه الله تعالى وهو يمناته وشيخه وسيلته إلى الله مفسر عصره ومحقق ذهبه فقيه زمانه ومفتي أوامره ورئيس جامعتنا هذه ومؤسسها سيدنا وسندنا شيخ التفسير والحديث مولانا مسلم محمد زر النقاب رحمه الله تعالى رحمته واسعة وهو يروي عن المحدث الكبير وشارح التلميذية الشيخ محمد يوسف الحسيني البناوي رحمه الله وهو يروي عن إمام عصر حيث العلوم والفنون مولانا السيد محمد البشار التشريعي الديوبندي رحمه الله تعالى وهو يروي عن شيخه بالحب الجليل والنحيل النبيل مولانا محمود حسن الديوبندي رحمه الله تعالى وكذلك يروي عن المحدث الأعظم خفيه فخرا الشيخ مفتي ولي حسن التركي رحمه الله تعالى وهو يروي عن شيخ الإسلام شيخ العربي والمرجم السيد مولانا حسين أحمد المدني سدير مدرسين دار العلوم ديوبند وكذلك حدثنا فضيلة الشيخ عناية الله قال حفظه الله تعالى عن المحدث الكبير الشيخ سليم الله رحمه الله تعالى عن شيخ الإسلام حسين أحمد المدني وكذلك حدثنا فضيلة الشيخ مفتي عبد الشكور حفظه الله تعالى عن المحدث الكبير الشيخ سليم الله رحمه الله تعالى عن شيخ الإسلام حسين أحمد المدني وإمام العصر بحر العلوم والفنون الشيخ محمد المرشاد البشري رحمه الله تعالى وشيخ الإسلام حسين أحمد المدني كلاهما يرويان ويحدثان عن شيخ الهند فهو يرى عن حجة الإسلام قاسم العلوم والخيرات الشيخ محمد قاسم النهلوي رحمه الله تعالى عن الفضل الطالب الشيخ شاه عبد الغني المجدد عن يعني صدر الأجل والحبر الأكبر الشيخ شاه محمد إسحاق الديلوي رحمه الله تعالى عن شيخ الأجل الشيخ عبد العزيز الديلوي نبيه مسند الشيخ شاه ولي الله المحدث الديلوي رحمه الله تعالى قال أخبرنا أبو طاهر محمد بن إبراهيم المدني عن أبي شيخ إبراهيم التركي عن الشيخ أحمد القشاشي قال أخبرنا أحمد عبد القدوس أبو المواهي والشلالي قال أخبرنا الشيخ شمس الدين محمد بن أحمد بن محمد الرملي عن الشيخ سيدي زكريا بن محمد الأنصاري قال أخبرنا الشيخ الحافظ أبي الفتح شهاب الدين أحمد بن علي بن حجر الأسقلاني عن الشيخ إبراهيم بن أحمد التلوخي عن الشيخ أبي العباس أحمد بن أبي طالب الحجازي عن المعاد وسير بن المبارك عن الشيخ أبي المبارك عبد الأولى بن عيسى الحربي عن الشيخ أبي الحسن عبد الرحمن بن مظفر الداوودي عن أبي محمد عبد الله بن أحمد بن سرخسي عن أبي عبد الله محمد بن يوسف الخرقي عن أمير المؤمنين في الحديث ورئيس المحدثين في القديم والحديث الإمام المقام الحافظ الحجة أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بلبسة الجوفي رحمه الله
رحمه الله تعالى رحمة واسعة ونفعنا بعلومهم آمين. أنه قال: باب قول الله تعالى: ونذر المراسيم المسر يوم القيامة. وأن أعمال بني آدم وقولهم يؤذن. وقال مجاهد: القصاص العرض بالرومية، ويقال القس مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائر. وبه قال: حدثنا أحمد بن أشكار قال: حدثنا محمد بن خطيب عن عمارة الدلقاء قال: النبي عبد الرحمن بن أبي رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن، خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. جزاك الله ما شاء الله. لمبی سند اپنے اساتذہ سے لے کر امام بخاری تک سب کے نام لے لے کر کے بیان کی، اللہ سب کے درجات بلند فرمائے، جنت میں اعلیٰ مقامات نصیب فرمائے. نحمده ونصلی ونسلم علی رسوله الکریم. باب قول اللہ ونضع الموازین القسط لیوم القیامہ. یہ باب ہے اللہ تعالیٰ کے اس قول کی تشریح میں کہ ہم ترازو رکھیں گے قیامت کے دن. فَلَا تُظْلَمُ نَفْسٌ نَفْسٌ شَيْئًا، تو کسی شخص کے اوپر ذرہ برابر ظلم نہیں ہوگا. اور فرمایا آخر میں کہ ہم حساب کرنے والے. وَإِنْ كَانَ مِثْقَالَ حَبَّةٍ مِّنْ خَرْدَلٍ اتینا بها حاسبین، اگر ذرہ برابر بھی کوئی چیز ہوگی تو ہم اس کو لے کر آئیں گے اور ہم یہ حساب کرنے والے. وکفا بنا حاسبین، اور حساب کرنے کے لیے ہم کافی ہیں. معتزلہ پر رد کرنے کے لیے امام بخاری نے یہ عنوان قائم کیا ہے. معتزلہ کی رائے یہ ہے کہ ترازو وغیرہ یہ عدل سے تعبیر ہے کہ اللہ تعالیٰ عدل سے کام لیں گے. ترازو کا ذکر عدل کو بیان کرنے کے لیے ہے، اور کوئی ترازو وغیرہ نہیں ہوگا. بس اللہ اپنے عدل کو بیان کرنے کے لیے اللہ نے میزان کا ذکر فرمایا ہے. اور ان کے دلائل میں سے ایک دلیل یہ بھی ہے کہ اعمال عرض ہے، اور عرض کا وجود نہیں ہے تو جب اس کا وجود ہی نہیں ہے تو تولا کیسے جائے گا. اور اہل سنت والجماعت کی رائے یہ ہے کہ نہیں، باقاعدہ میزان ہوگا اور اعمال کو تولا جائے گا، اور جو وجود نہیں ہے اس کے پہلے زمانے میں جوابات دیے جاتے تھے، ہمارے زمانے میں تو کوئی جواب دینے کی ضرورت ہی نہیں ہے. اب تو اعراض جو ہیں وہ محفوظ ہو رہے ہیں، ویڈیو بن رہی ہے پورے مجلس کی، اور مجلس کے اقوال افعال سب نوٹ ہو رہے ہیں. پرانے زمانے میں کبھی یہ جواب دیا جاتا تھا کہ وہ رجسٹر تو لے جائیں گے، جن رجسٹروں کے اندر وہ اعمال لکھے ہوئے، اور اس حدیث کو پیش کرتے تھے کہ جس میں ہے کہ ایک شخص لایا جائے گا اس کے درمیان میں رجسٹر ہوں گے تا حد دینے گا، تو فرشتے اس سے، اللہ تعالیٰ اس سے پوچھیں گے کہ میرے فرشتوں نے تجھ پر ظلم کیا ہے کہ اتنے درمیان میں رجسٹر بنائے؟ تو وہ کہے گا نہیں، کوئی ظلم نہیں کیا. تو فرمائیں گے اللہ تیرے ساتھ ظلم نہیں ہوگا، اور ایک پرچی نکالی جائے تو وہ خود کہے گا کہ بھلا ان 99 رجسٹروں کے مقابلے میں اس پرچی کی کیا حقیقت ہے، اس پرچی سے کیا ہو جائے گا. اور اس پرچی کو رکھیں گے
نیکیوں کے پلڑے میں تو 99 کے 99 رجسٹر اوپر کو اڑ جائیں گے اور وہ نیکیوں کا پلڑا نیچے ہو جائے گا۔ نہ معلوم کس اخلاص کے ساتھ اس نے یہ کلمہ پڑھا تھا، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ، جس کی وجہ سے یہ کیفیت ہوگی۔ مفتی نظام الدین رحمت اللہ علیہ ایک بات ذکر کرتے تھے جو شارحین نے نقل کی ہے کہ حضرت داؤد علیہ السلام نے اللہ سے درخواست کی کہ مجھے ترازو دکھایا جائے، تو اللہ تعالیٰ نے ترازو دکھا دیا، وہ اتنا بڑا تھا کہ حضرت داؤد علیہ السلام اس کو دیکھ کر بے ہوش ہو گئے، اور جب ہوش میں آئے تو عرض کرنے لگے کہ اللہ اس ترازو کو بھرے گا کون، کیسے بھرایا جائے گا اس کو؟ تو اللہ نے فرمایا جب میں کسی بندے سے راضی ہو جاتا ہوں تو وہ ایک کھجور یا آدھ کھجور میری راہ میں خرچ کر لے تو اس کے ثواب سے میں اس کو بھر دیتا ہوں۔ حدیث میں بھی ہے کہ سبحان اللہ والحمد للہ تملعان، یہ آسمان و زمین کے فضا کو اور ترازو کو بھر دیتے ہیں۔ تو اللہ جب خوش ہو جاتے ہیں تو تھوڑے سے عمل کو اللہ زیادہ وزنی بنا دیتے ہیں، تو ایک جواب یہ دیتے تھے کہ وہ رجسٹر تو لے گی، ایک جواب یہ دیتے تھے کہ اللہ اعراض کو جسم عطا فرمائیں گے اور ان اجسام کو تولا جائے گا۔ جیسے بخاری میں روایت ہے کہ موت لائی جائے گی اور موت کو مینڈے کی شکل دی جائے گی، اور اللہ تعالیٰ اس موت کو ذبح کریں گے، موت کو موت آ جائے گی، جہنمیوں سے کہا جائے گا کہ اب خلود ہے موت نہیں ہے، اور جنتیوں سے کہا جائے گا خلود ہے موت نہیں ہے۔ تو موت مینڈے کی شکل میں، کتاب العلم کے اندر آپ پڑھ چکے ہیں حضور علیہ السلام نے دو خواب دیکھے، ایک خواب آپ نے اس طرح دیکھا کہ دودھ آپ کے پاس لایا گیا تو دودھ آپ نے پیا اور فرمایا اس کے اثرات ناخنوں میں بھی ظاہر ہوئے، اور بچا ہوا دودھ حضرت عمر فاروق کو دیا انہوں نے پیا، آپ سے تعبیر پوچھی گئی تو آپ نے فرمایا یہ علم، تو علم کی شکل عالم مثال میں وہ دودھ ہے، تو اگر کوئی خواب میں دودھ دیکھے گویا کہ اس نے علم کو دیکھا، دودھ پیے گویا کہ علم کو پیا۔ تو اور اسی طریقے سے دوسرا خواب آپ نے دیکھا کہ لوگ قمیص پہنے ہوئے ہیں، کسی کی چھاتی تک ہے، کسی کے گھٹنے تک ہے، کسی کے ٹخنوں تک ہے، اور حضرت عمر جس قمیص کو پہنے ہوئے ہیں وہ زمین تک ہے اور زمین پر اس کو گھسیٹ رہے ہیں۔ تو آپ سے پوچھا گیا اس کی تعبیر کیا ہے، آپ نے فرمایا الدین، اس کی تعبیر دین ہے، گویا کہ عمر فاروق سرتاپا دین ہی دین۔ تو فرمایا ان اعمال کو اللہ جسم عطا فرمائیں گے، ان اجسام کو تولا جائے گا، جیسے ان احادیث سے عالم مثال کے اندر چیزوں کو جسموں کی شکل میں دکھایا گیا۔ دشمن عموماً جب دیکھتے ہیں تو سانپ کی شکل میں دیکھتے ہیں، اونٹ کو اگر خواب میں دیکھیں تو علماء نے کہا اگر حج کے دنوں میں ہیں اونٹ دیکھا ہے تو اللہ حج کی سعادت نصیب فرمائیں گے، اس لیے کہ اونٹ کا اور حج کا ذکر ہے سورۃ الحج میں، وَيَأْتُوكَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ، ضَامِرٍ يَأْتُوكَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ۔ اور اگر حج کے ایام کے علاوہ اونٹ کو خواب میں دیکھے تو یہ دشمن ہے، اس لیے کہ اونٹ کا کینہ بڑا مشہور ہے، تو
تو یہ کوئی کینہور کینہ رکھنے والا دشمن ہے على هذا القياس. تو ایک جواب یہ دیا گیا کہ ان اعمال کو اللہ جسم دیں گے ان اجسام کو تولا جائے گا. اور ایک قول یہ نقل کیا گیا ہے کہ خود اس آدمی کو تولا جائے گا. اور اس کے لیے بھی حدیث بخاری میں موجود ہے کہ ایک کافر کو لایا جائے گا جو موٹا تازہ ہوگا ہٹا کٹا ہوگا لیکن جب اس کو ترازو کے اندر رکھیں گے تو ایک مچھر کی طرح اس کا کوئی وزن نہیں ہوگا بے وزن ہوگا وہ آدمی غیر وزنی ہوگا. اور حضرت عبداللہ بن مسعود کی ٹانگیں تھی پتلی پتلی تو فرمائے عبداللہ بن مسعود کی جو ٹانگیں پتلی پتلی ہیں جب اس کو میزان کے اندر تولا جائے گا تو ان پتلی آنکھوں کا بڑا اس پتلی ٹانگوں کا بڑا ہی وزن ہوگا. تو ان احادیث کے بنا پر کبھی یہ بھی کہتے تھے کہ خود اس آدمی کو تولا جائے گا. تو معتزلہ کی یہ جوابات وہ دیتے تھے. اب معتزلہ کو جواب دینے کی ضرورت نہیں. اب ہمارے زمانے کے اندر خود اعراض محفوظ ہو رہے ہیں بلکہ جوہر فنا ہو جاتے ہیں اور اعراض باقی رہتے ہیں. آدمی دنیا سے چلا جاتا ہے اور اس کے اعمال اس کی تقریریں اس کی نصیحتیں اور اس کا کردار وہ سب محفوظ ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ بھی اسی طرح قیامت کے دن انسان کے اعمال کو محفوظ کر کے اس کی ویڈیو بنا کر کے اللہ تعالیٰ اس کے سامنے پیش کریں گے. چوری کرتا ہوگا وہ دکھایا جائے گا, ڈاکے ڈالتا ہوگا دکھایا جائے گا, اور جس حال میں دنیا میں کرتا تھا وہ سارے کرتوت یا اچھے کام وہ دکھائے جائیں گے. ایک حدیث میں حضور علیہ السلام نے فرمایا تموتون کما تحیون وتحشرون کما تموتون او کما قال علیہ السلام. تم جس طرح زندگی گزارتے ہو اس زندگی کے اندر اسی حال کے اندر اللہ تمہیں موت دیتے ہیں اور جس طرح تمہیں موت آتی ہے کہ اسی حال کے اندر اللہ تعالیٰ قیامت کے لیے اٹھائیں گے. مفتی محمود صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی ساری زندگی عملی فقہ میں گزری دین کی خدمت میں گزری. تو بلور ڈون کے مہمان خانے میں فقہ کے مسائل پر وہ بحث کر رہے تھے. مولانا تقی عثمانی مقدس اللہ موجود تھے, ڈاکٹر عبدالرزاق مرحوم تھے, مولانا یوسف لدھیانوی شہید مرحوم تھے. اور عین اس بحث کے اندر روح پرواز کر گئی اور ایک کروٹ ایک طرف لیٹ گئے اور روح چلی گئی. مسائل پر بحث کرتے کرتے دنیا سے چلے گئے. ہمارے مسلم کے استاد مولانا ادریس مرٹی رحمۃ اللہ علیہ جلالین شریف پڑھا رہے تھے اور تکلیف شروع ہو گئی اور گھر لے گئے. اسی حالت میں جلالین پڑھاتے پڑھاتے اور پڑھاتے پڑھاتے وہ دنیا سے تشریف لے گئے. مولانا ادریس مرٹی رحمۃ اللہ. مولانا محمد چترالی جو حفظ کے استاد تھے مکتب میں پڑھا رہے تھے, دل میں درد اٹھا اور ڈاکٹر اسماعیل کے کلینک میں گئے. وہاں پر بیٹھے بیٹھے سبق پڑھانے سے ڈاکٹر کے صرف کلینک تک خود گئے, وہاں پر انتقال ہو گیا. شیخ القرآن مولانا غلام اللہ خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ دبئی میں تقریر فرما رہے تھے, عمرے سے آ رہے تھے اور تقریر کے دوران ان کو درد اٹھا اور دنیا سے رخصت ہو گئے. مولانا احتشام الاقتھانوی رحمۃ اللہ علیہ مدراس گئے تھے سیرت النبی کے جلسے کے لیے اور وہیں پر ان کا انتقال ہو گیا. مولانا یوسف البنوری رحمۃ اللہ علیہ نظریاتی کونسل کے مجلس میں شرکت کے لیے بحث کرنے کے لیے وہاں اسلام آباد گئے تھے اور وہیں پر ان کا انتقال ہو گیا. ایسے ہزاروں لاکھوں آپ کے سامنے بھی
ہوں گے. یہاں پر امام مجاہد کا قول نقل کیا ہے, حضرت فرمایا کرتے تھے مفتی ذر علی خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ کہ 30 سال تک انہوں نے جو ہے تفسیر پڑھی عبداللہ ابن عباس سے 30 سال تک, اور شکوہ بھی کرتے تھے کہ ہم سے کوئی ایک ساتھ تفسیر پڑھ لیتے دوبارہ پڑھنے مجھے نہیں چاہتے, اور وہ 30 سال تک پڑھتے رہے حضرت عبداللہ ابن عباس سے. پھر فرمایا حضرت سجدے کے اندر انتقال ہو گئے امام مجاہد کا. یہ مولانا عبدالغنی صاحب تھے رحیم یار خان والے, ان کا بھی حضرت سجدے میں انتقال ہو گیا جاہر ہوئی. کتنے لوگ ہیں ایسے نمازوں کی حالت میں ان کا انتقال ہو جاتا ہے, نماز پڑھتے پڑھتے. یہ دارالعلوم رحمانیہ کے معتمد اس کیا نام تھا ان کا, مولانا عبدالرحمن حاجی عبدالرحمن, عمرے کے لیے گئے تھے, طواف کرتے کرتے ان کو موت آ گئی. ویسے تو ہم لوگ بہت اس کا مذاق اڑاتے تھے کہ حاجی صاحب ایسا کرتے ہیں ایسا کرتے ہیں, لیکن خاتمہ ایسا اچھا ہوا, حرمین چلے گئے اور حرمین میں طواف سے فارغ ہو گئے, وہ ان پر بیٹھے بیٹھے حرم میں حاجی عبدالرحمن کا انتقال ہو گیا. ہزاروں لاکھوں لوگ ہیں جن کا عبادت کرتے کرتے دنیا سے وہ چلے گئے, اور ایسی بھی ہے کہ چوریاں کرتے ہوئے پکڑے گئے اور چوری کے اندر ان کا انتقال ہو گیا, ڈکیتی میں انتقال ہو گیا, اور مختلف گناہوں کے اندر مشغولیت کے ساتھ انتقال ہو گیا. ہمارے مفتی صاحب ذر علی خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ ساری زندگی پڑھاتے رہے, ادھر دل کا آپریشن ہو جاتا تھا, ادھر ان کو سخت تکلیف ہوتی تھی, اور دوسرے وقت وہ کلاس میں بیٹھے ہوئے پڑھا رہے ہوتے تھے. ڈاکٹر بھی اور حکیم بھی کہتے تھے کہ ایسے حالت میں آپ کے لیے نماز پڑھانا یا آپ کے لیے سبق پڑھانا یہ درست نہیں ہے, لیکن وہ فرماتے تھے میرے اس لیے کے اندر مجھے سکون اور چین ملتا ہے. اسی حالت میں وہ نمازیں پڑھاتے تھے, اسی حالت میں وہ درس دیتے تھے. انشاءاللہ ہمیں قوی امید ہے کہ ہمارے سارے رفقا اور سارے طلباء اسی علم کو پڑھتے پڑھاتے اور نمازیں پڑھتے پڑھاتے عبادت کرتے کراتے اللہ تعالیٰ ہمیں دنیا سے اٹھائیں گے. امام بخاری کو بھی اپنی آخرت کی فکر تھی, اس لیے کتنے کتنے فقہ البخاری فی تراجم ہی. امام بخاری کا تفقہ معلوم کرنا ہو تو ان کے تراجم سے معلوم کر لو, یہ بھی ان کی تفقہ کی بات ہے کہ سارے دنیا بھر کے مسائل ذکر کر کے اخیر میں تراجم ذکر کر کے آخرت کی طرف ہمیں متوجہ کر دیا, اور فرمایا اپنے آخرت کی بھی فکر کرو. آخرت کی فکر بہت ضروری ہے, آخرت کی فکر بہت ضروری ہے, اعمال کی فکر ضروری ہے, اور ترازم کی فکر ضروری ہے. فرشتہ کھڑا ہوگا حضرت جبرائیل علیہ السلام, اور جو شخص جس کا پلڑا بھاری ہو جائے گا وہ اعلان کرے گا فلانا فلانے کا بیٹا کامیاب ہو گیا, وہ بڑا ہی خوش ہوگا اور اپنے نام اعمال کو لے کر کے لوگوں کے پاس جائے گا, مقرؤ کتابیہ انی ظننت انی ملاق حسابیہ فہو فی عیشت راضیہ فی جنت عالیہ. بڑا خوش ہوگا, اپنا نتیجہ سب کو ریزلٹ بتاتا پھرے گا, آج تو وفاق میں اچھے نمبر آ جاتے تو کتنا خوش ہو جاتا ہے, اگر وفاق میں پوزیشن حاصل کر لے تو کتنا خوش ہوتا ہے. وہ تو سب وفاقوں سے بڑا وفاق ہے, ساری دنیا کے انسان اولین و آخرین سب وہاں جمع ہوں گے, تمام پیغمبر بھی ہوں گے, وجیء بالنبیین والشہداء, نبیوں کو لایا جائے گا, شہداء کو لایا جائے گا. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا.
پیغمبر موجود ہوں گے ان کے امتی موجود ہوں گے یہ امت بھی ہوگی اور ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بھی تشریف فرما ہوں گے اور ان پیغمبروں نے اپنی امتیوں تک پیغام پہنچایا امتی انکار کریں گے نہیں پہنچایا تو یہ امت اٹھائی جائے گی یہ کہیں گے نہیں پہنچایا وہ اعتراض کریں گے تمہیں کیسے پتہ چلا پہنچایا ہم کہیں گے ہم نے اللہ کی کتاب میں پڑھا ہمارے پیغمبر نے ہم کو بتایا کہ ان پیغمبروں نے صحیح صحیح پیغام پہنچایا تھا پھر ہماری گواہی پر نبی کریم علیہ السلام گواہی دیں گے اور فرمائیں گے ہاں میری امت سچ کہتی ہے صحیح کہتی ہے ان پیغمبروں نے پیغام پہنچایا تھا اور اتنا سخت دل ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام دعا کر رہے ہیں وَلَا تُخْزِنِي يَوْمَ يُبْعَثُونَ اور اے اللہ مجھے رسوا نہ کرنا اس دن جس دن کے لوگوں کو اٹھایا جائے گا اور ہمارے پیغمبر کے لیے اللہ نے فرمایا يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه وہ دن ہوگا کہ جس دن اللہ نبی کو یعنی ہمارے پیغمبر کو فرمایا اللہ ان کو رسوا نہیں کرے گا اور جو ان کے ساتھ والے ان پر ایمان لانے والے ہوں گے صحابہ تابعین تبع تابعین محدثین مفسرین مبلغین اور امت کے نیک افراد ان کو بھی اللہ تعالیٰ رسوا نہیں کرے گا حضور علیہ السلام نے ایک موقع پر فرمایا 70,000 میری امت کے جنت میں جائیں گے بلا حساب و کتاب ایک صحابی جس کا نام اکاچا تھا وہ کھڑا ہو گیا اس نے کہا میرے لیے بھی دعا کیجئے کہ میں بھی ان 70,000 میں شامل ہو جاؤں آپ نے ان کے لیے دعا کی اور دعا فورا قبول بھی ہو گیا آپ نے فرمایا ٹھیک ہے تم بھی ان 70,000 میں سے ہو گئے ایک اور کھڑا ہو گیا اس نے کہا میرے لیے بھی دعا کیجئے کہ میں بھی ان 70,000 میں سے ہو جاؤں فرمایا سبقک بہا عکاشا یہ تو عکاشا نمبر لے گیا بھرے کے لیے نہیں ہوگا ایک بھکاری تھا 5 نمبر میں چڑھتا تھا واٹر پمپ پہ میں انور سے 5 نمبر میں بیٹھ کے منوری ڈاؤن جاتا تھا اگرچہ دیر سے پہنچاتا تھا لیکن وہاں جگہ مل جاتی تھی سیٹ باپ کی بسوں کے اندر جگہ نہیں ملتی تو واٹر پمپ پہ جا کر بولا بینا ایک بھکاری تھا وہ سوار ہوتا تھا اور ایک شعر پڑھتا تھا کسی کو تاج سلطانی کسی کو بھیک در در کی کسی کو تاج سلطانی کسی کو بھیک در در کی او میرے مولا تیری مرضی جدر چاہے ادھر کر دے تو میں نے کہا عکاشا نے کہہ دیا اللہ سے نبی نے مانگ لیا اللہ نے قبول کر لیا اس کو بھی ادھر کر دیا 70,000 میں سے ان کو کر دیا او میرے مولا تیری مرضی جدھر چاہے ادھر کر دے اللہ ہم سب کو عکاشا کے ساتھ شامل کر کے 70,000 میں شامل کر کے اللہ ہم سب کو بلا حساب و کتاب جنت میں داخل فرما دے فرید الدین فرماتے ہیں عطار رحمت اللہ علیہ چشمہ دارم از گناہ پاکم کنی چشمہ دارم از گناہ پاکم کنی مالک دے دوں گا علماء دیوبند دے دوں گا مفتی زرولی دے دوں گا جو پورا دین آپ کا آپ کی طرف سے پوری دنیا میں پہنچائیں گے یہ ہے آپ کا بوجھ جو نبوت والا بوجھ ہے آپ کی امتی کنتم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر ہر
صحابی وہ نبی کے مانند ہے. حدیث اگر کہ ہمارے مفتی صاحب اس پر بحث کرتے تھے کہ علماء امتی کا انبیاء بنی اسرائیل, لیکن العلماء ورثت الانبیاء سید, العلماء ورثت الانبیاء, علماء انبیاء کے وارث ہیں. وَإِنَّ الْأَنْبِيَاءَ لَمْ يُوَرِّسُوا دِرْهَمًا وَلَا دِينَارًا إِنَّمَا وَرَّثُوا الْعِلْمَ فَمَنْ أَخَذَهُ أَخَذَ بِحَظٍّ وَافِرٍ مَنْ سَلَكَ طَرِيقًا يَلْتَمِسُ فِيهِ عِلْمًا سَهَّلَ اللَّهُ لَهُ بِهِ طَرِيقًا إِلَى الْجَنَّةِ. اور کشف الباری کے مقدمے میں لکھا ہے أَهْلُ الْحَدِيثِ هُمْ أَهْلُ النَّبِيِّ وَإِنْ لم يسحب نفسه انفاسه صحیب. جو حدیث والے ہیں یہ نبی کے اہل میں اور نبی کے صحابہ میں شامل ہیں. اہل الحدیث ہم اہل النبی وان لم يسحب نفسه انفاسه صحیب. اگر کہ حضور کی صحبت نہیں اٹھائی لیکن آپ کے انفاس قدسیہ, آپ کے احادیث مبارکہ, آپ کی زندگی کے احوال, اس کی صحبت انہوں نے اٹھائی. نبی مدینے میں ہے تو مدینے کا ذکر ہو رہا ہے, نبی مکے میں ہے تو مکے کا ذکر ہو رہا ہے, نبی احد میں ہے تو احد کا ذکر ہو رہا ہے, نبی تبوک میں ہے تو تبوک کا ذکر ہو رہا ہے, نبی کے راستے میں شادی ہو رہی ہے تو اس کا ذکر ہو رہا ہے, خدیجہ کا ذکر ہو رہا ہے, فاطمہ کا ذکر ہو رہا ہے, ام سلمہ کا ذکر ہو رہا ہے, ام المومنین عائشہ کا ذکر ہو رہا ہے, خندق کا ذکر ہو رہا ہے. نحن الذین بایعوا محمدا. بخاری میں آپ نے پڑھا ہے, بار بار آتا ہے, نحن الذین بایعوا محمدا ابدا. ہم وہ ہیں کہ ہم نے محمد کے ہاتھ پر بیعت کی ہے جہاد کی جب تک کہ زندہ رہیں گے. اور آپ جواب میں فرماتے تھے اللہم لا عیش الا عیش الاخرہ فاغفر الانصار والمہاجرہ. اور کبھی فرماتے تھے فانصر انصار والمہاجرہ. پیٹ پر پتھر بندے ہوئے ہیں اور منہ سے یہ پڑھ رہے ہیں تاکہ غم ہلکا ہو جائے. شعر وغیرہ سے انسان کا غم ہلکا ہو جاتا ہے. ایک سمندر ہے بخاری نہیں, پورا ایک سمندر ہے. ان کو پتا ہے جنہوں نے پڑھایا, اور ان کو پتا ہے جنہوں نے پڑھا کہ اس سمندر میں کیا کیا موتیاں ہیں, کیا کیا تذکرے ہیں. اخیر میں امام بخاری نے قیامت کا ذکر فرمایا. باب قول اللہ وندع الموازین القسط لیوم القیامہ. یہ باب ہے جس میں اللہ کے اس قول کی تشریح ہے کہ ہم ترازو رکھیں گے انصاف کی. تو موازین جمع ہے, قسط مفرد ہے. تو نحوی بات شروع ہو گئی کہ صفت موصوف میں مطابقت ہونی چاہیے, یہاں تو صفت موصوف میں مطابقت نہیں ہے. تو ایک جواب حاشی والے نے دیا ہے کہ ابو اسحاق الزجاج نے کہا ہے, حاشی نے لکھا ہے کہ زوات القسط, زوات یہاں مقدر ہے. تو وہ زوات القسط یہ موازین کی صفت ہے, زوات راہ مقذوف ہے, حاشی میں موجود ہے. دوسرا جواب یہ دیا گیا کہ مصدر ہے اور مصدر تسمیہ جمع نہیں ہوتا. المیزان قسط, میزانان قسط, الموازین القسط. تو مفرد تسنیہ جمع سب کے لیے برابر ہے. تو یہ مصدر ہے, اس سے موصوف کے ساتھ اس کی مطابقت ضروری نہیں ہے. اور ترازو ایک ہوگا یا کئی ہوں گے, تو ایک قول یہ کہ کئی ترازو ہوں گے, ہر چیز کے لیے الگ الگ ترازو ہوگا. لیکن محققین کا قول یہ ہے کہ نہیں, ایک ہی ترازو ہوگا اور ہر چیز اس کے اندر تلے گی, چھوٹی چیز بھی بڑی بھی, اچھائی بھی برائی بھی, دنیا بھر کی چیزیں اس میں تلیں گی. اور اس کے عظمت کی وجہ سے موازین کو جمع لایا, محشی نے بھی اس کو ذکر کیا ہے. اور وہ کہتے ہیں جیسے نوح علیہ السلام کے لیے کہا گیا کذبت قوم نوح للمرسلین, اور رسولوں نے کیا کیا, نوح علیہ السلام کو
كذبت قوم نوح نے رسولوں کو لٹلایا تو رسول تو ایک تھا لیکن اس کی عظمت کی وجہ سے جمع کا صیغہ لائے كذبت قوم نوح للمرسلين. اور ترازو جو ہوگا وہ انصاف والے ترازو ہوں گے، دنیا والوں کے ترازو کی طرح نہیں ہوگا کہ لینے کے لیے اور دینے کے لیے ترازو الگ الگ ہیں، یا دیتے وقت کم تلتے ہیں اور کم دیتے ہیں. قرآن کریم میں اللہ نے قوم شعیب کا ذکر فرمایا کہ کفر و شرک کے ساتھ ساتھ وہ ناپ تول کے اندر کمی کرتے تھے، اس لیے پوری قوم کو اللہ نے تباہ کر دیا. اور مدینے کے لوگ بھی شروع میں ناپ تول میں کمی کرتے تھے، لیکن بعد میں اللہ نے تنبیہ فرمائی اور تنبیہ کے بعد پھر آج تک مدینے کے لوگ وہ وزن کے اندر اور تول کے اندر وہ سچے ہیں اور اچھا تول تولتے ہیں، کمی نہیں کرتے، غلط نہیں تولتے. ایک لطیفہ ہے، ایک علاقے کے اندر کوئی شخص تھا، اس نے ایک ترازو رکھا ہوا، ایک وہ بٹھا رکھا ہوا تھا وہ کم درجے کا تھا اور ایک بٹھا جو تھا وہ بھاری تھا. تو وہ کم درجے کا لینے کے لیے دینے کے لیے تھا اور وہ جو بھاری تھا وہ دینے وہ لینے کے لیے تھا. تو اور یہ چالاکی کی تھی اپنے بیٹے کو، جب وہ چھوٹا والا منگانا ہوتا تو اس کا نام ہوتا، اس نے رکھا تھا سبحان اللہ، اور جو بھاری تھا اس کا نام رکھا تھا الحمدللہ. تو کہ سبحان اللہ وہ بٹھا دیا، وہ سبحان اللہ وہ الحمدللہ وہ بٹھا دیا. تو اس کو سمجھا رکھا تھا کہ سبحان اللہ اس کا نام اور الحمدللہ اس کا نام. تو کہتا تھا سبحان اللہ الحمدللہ اور سبحان اللہ الحمدللہ کے اندر بھی کاروائی کرتا. تو معلوم ہو صرف سبحان اللہ الحمدللہ کہنے سے ثواب نہیں ملتا جب تک کہ سبحان اللہ الحمدللہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے نہ ہو اور اس کے مطابق زندگی نہ ہو. تمی گویم مسلمانم بلرزم، تمی گویم مسلمانم بلرزم. شیخ القرآن رحمت اللہ نے بھی یہ شعر پڑھا کرتے تھے، تمی گویم مسلمانم بلرزم کہ دانم مشکلات لا الہ را. جب میں کہتا ہوں کہ میں مسلمان ہوں تو میرے بدن پر کب کبھی تاری ہو جاتی ہے، اس لیے کہ لا الہ الا اللہ کے لیے بہت مشکلات ہیں. اپنی ساری زندگی نبی کی زندگی کے مطابق کرنی ہوگی اور اس کے لیے ہر قربانی دینی ہوگی. یہ لا الہ الا اللہ کا مطلب. مولانا سمیع الحق مرحوم بھی ایک شعر پڑھتے تھے، اگرچہ بت ہیں جماعت کے آستینوں میں، اگرچہ بت ہیں جماعت کے آستینوں میں، مجھے حکم اذان لا الہ الا اللہ، مجھے حکم اذان لا الہ الا اللہ. تو صرف لا الہ الا اللہ یا صرف سبحان اللہ الحمدللہ نہیں کہہ رہے، بلکہ اس کے مطابق اپنی پوری زندگی گزارنی ہے. عطا اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے پاس دو مولوی آئے، غالباً وہ غیر مقلد تھے، ایک داؤد غزنوی تھا دوسرا پتہ نہیں کون تھا، حضرت شاہ صاحب اس وقت تسبیح پڑھ رہے. تو ان دونوں نے طنزاً کہا شاہ صاحب کو، برزبان تسبیح و در دل گاؤ خر، زبان پر تسبیح ہے اور دل کے اندر گلے گھوڑے کا تصور ہے. برزبان تسبیح در دل گاؤ خر، ایشونی تسبیح کے دار نصر. اس طرح کی تسبیح کا کیا اثر ہوگا؟ شاہ صاحب بڑے حاضر جواب تھے، اللہ نے ان کو بڑا حاضر جواب بھی عطا فرمایا. شاہ صاحب نے فرمایا ٹھیک ہے، میں تسبیح پڑھ رہا تھا اللہ کے ساتھ مشغول تھا، لیکن جب تم دونوں سامنے آئے تو تم دونوں کا تصور میرے دل میں آیا. ایک کو گلا بنا دیا اور ایک کو خر بنا دیا. برز و تسبیح در دل گاؤ خر، ایشونی تسبیح کے دار نصر. ایسے خاموش ہو گئے وہ،
کوئی جواب ان سے نہیں بن پڑا. اللہ والے اتقوا شراسة المؤمن فإنه ينظر بنور اللہ. بہرحال انصاف کے ترازو ہوں گے, دنیا والوں کی طرح نہیں کہ بٹے ایک کا نام سبحان اللہ رکھا ہے اور ایک کا نام کیا ہے الحمدللہ اور کبھی بیشی گڑبڑ کر رہے ہیں. کس نے تول میں لیوم القیامہ لحساب یوم القیامہ لام تعلیلیہ یا فی یوم القیامہ یا فی کے معنی میں. وَأَنَّ أَعْمَالَ بَنِي آدَمَ وَقَوْلَهُمْ جُوزًا بنی آدم کے اعمال اور ان کے اقوال توڑے جائیں گے اگر اچھے عمل کیے ہوں گے تو نیکیوں کے پلڑے میں, برے کیے ہوں گے تو برائیوں کے پلڑے میں, اور ان کی باتیں بھی تولی جائیں گی. اردو میں بھی کہتے ہیں پہلے تولو پھر بولو, پہلے تولو اور پھر بولو. حدیث میں ایک انسان کبھی ایک چھوٹی سی بات کہتا ہے اور وہ اس کو معمولی سمجھتا ہے لیکن اس کے ذریعے سے جہنم کے نچلے طبقے میں چلا جاتا ہے, اور کبھی ایک چھوٹی سی بات کہتا ہے اور اس کو معمولی سمجھتا ہے لیکن اس کے ذریعے سے جنت کے اعلیٰ درجات میں چلا جاتا ہے. تو چھوٹی چھوٹی باتیں وہ ہماری نظروں میں چھوٹی ہیں, اللہ کے ہاں وہ چھوٹی اور موٹی, وہ سب اس کا حساب کتاب ہوگا. طلاق دے دیتے ہیں بیوی کو غصے میں آ کے اور پھر آ کے مولوی صاحب سے کہتے ہیں مولوی صاحب طلاق ہو گئی ہے, اس لیے کہ سوچتے تو ہے ویسے مار دیتے, دو تین تپڑ مار دیتے, وہ تم کو مار دیتی ہے تم اس کو مار دیتے, آج کل تو عموماً پٹتے ہیں پیٹ سے نہیں تو پٹ جاتے یا پیٹ دیتے. لیکن طلاق کیوں گی, طلاق کا تو بس آخری فیصلہ ہے. ابغض الحلال عند اللہ تعالی الطلاق, حلال ترین چیزوں میں مبغوض ترین حلال جو ہے وہ طلاق ہے. پشتو میں تو یہ گالی طلاقی اور طلاقی رہ گئے طلاقی رہ, وہ بیوی کو طلاق کہتے ہیں اس کو طلاقی کہتے ہیں, پلانکے طلاقی رہ گئے پلانکے طلاقی رہ. مولانا بھی فرماتے ہیں تاتوانی پامنے اندر فراق, آپ سے بھی ہمارا فراق ہو رہا ہے نا, آپ جائیں گے چلے جاتے تو سال ہر سال تک تو شکل نظر نہیں آئی. اور تاتوانی پامنے اندر فراق ابغض الاشیاء عندی الطلاق, جہاں تک ہو سکے فراق میں قدم نہ رکھو. اور جدائی ران لار دشوی عمر میں قبول نے جدائی نہ قبل عما علم امت یوم الفراق یوم الوداع تأصفا. علم امت یوم الوداع تأصفا لا تحسبونی فی المودۃ منصفا. مفتی صاحب نے فرمایا مرحوم نے کہ میں ایک مرتبہ کوئٹہ گیا تھا, وہاں ایک شاگرد بیٹھا ہوا تھا کان میں, مفتی صاحب بھی کہتے کہ میں وہاں اپنے تخت پر بیٹھتا ہوں تو یہاں مسجد میں سے اپنی بات کرتا ہے میں اس کو سنتا ہوں, اللہ نے ایسے پوزیشن ہوائی دی ہے کہ مسجد میں آپ بھی بیٹھتے ہیں آپس میں بات کرتے ہیں میں وہاں بیٹھتا ہوں اپنے تخت پر تو میں وہاں سے ان کی پوری گفتگو سنتا ہوں کہ کیا کہہ رہے ہیں. تو فرمایا کوئٹہ کیا تھا وہاں ایک طالب علم تھا یہاں کا فاضل بیٹھا ہوا تھا تو دوسرے سے کہہ رہا تھا مجھے ملنے کی ضرورت نہیں اس لیے مجھے پہچانتا ویسے بھی نہیں تو ان کی پوری گفتگو میں نہیں سنی. پڑے ہوئے ہوتے ہیں یہاں سے چلے جاتے ہیں اور پھر جب ان سے ملاقات ہوتی کسی مجلس میں وہ ہوتے ہیں تو اتنی تکلیف بھی نہیں کرتے کہ جا کر کے کیا کریں مسافہ کریں, مسافہ کرنے کے لیے بھی ان کو تکلیف برداشت نہیں ہے کہ اپنے شیخ سے یا اپنے استاد سے کیا کرے مسافر ہے کہ نا مسافر. اللہ ہم سب کو ہدایت دے, اپنے مشائخ سے اپنے اساتذہ سے گہرا تعلق نصیب فرمائے, ان سے دعائیں لینے کی توفیق عطا فرمائے, اپنے ادارے کے ساتھ تعلق نصیب فرمائے. مختصر کر رہا ہوں انشاءاللہ, کوشش کر رہا ہوں کہ بس. تو مجاہد نے کہا کہ قصاص عدل کے معنی میں رومی زبان میں, اور انسان کے اعمال و اقوال سب تولے جائیں گے
اور کہا کہ قس یہ مصدر ہے مقسط کا جس کے معنی عادل ہیں اور قاسط کے معنی جائر ہیں، اس کی تفصیلات میں جانا نہیں چاہتا۔ وبالسند المتصل منا الى امیر المؤمنین فی الحدیث محمد بن اسماعیل البخاری رحمہ اللہ قال حدثنا احمد بن اشکاب، یہ امام بخاری کے آخری شیخ ہیں، مصر میں جن سے ملاقات ہوئی۔ مولانا شمس الحق افغانی کے درس میں ہم نے سنا اور لکھا بھی ہے شارحین میں کہ یہ سب سے آخری استاد ہیں، اس لیے آخری حدیث اسی استاد سے نقل کی جس سے اخیر میں ملاقات ہوئی۔ اور مولانا حسن جان مرحوم رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ حدیث کے اندر تین نام ملتے ہیں، احمد بن اشکاب، محمد بن اشکاب اور علی بن اشکاب، جس کے بظاہر یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ تینوں بھائی ہیں، لیکن احمد بن اشکاب اور ہیں، محمد بن اشکاب الگ ہے، علی بن اشکاب الگ ہے، ان کا آپس میں کوئی رشتہ نہیں ہے۔ اور یہ حدیث امام بخاری نے دو جگہ پہلے بھی نقل کی ہے، کتاب الایمان والنذور کے اندر اور کتاب الدعوات کے اندر، ایک جگہ زہیر بن حرب سے نقل کیا ہے اور ایک جگہ قتیبۃ بن سعید سے نقل کیا ہے۔ دوسرا شیخ محمد بن فضیل ہے، اور تیسرا عمارۃ بن القعقاع ہے، چوتھے ابو زرعہ ہیں، لیکن یہ وہ ابو زرعہ نہیں ہے جو امام بخاری کے ہم عصر ہیں، یہ ابو زرعہ جریر بن عبداللہ بجلی کا بیٹا ہے، اور یہ اپنے زمانے کے بہت بڑے محدث تھے، اور ان کے جو والد ہیں جریر بن، ان کے جو والد تھے جریر بن عبداللہ البجلی، حضور کے ہاتھ پر بیعت کیے ہیں اور فرمایا کہ حضور نے مجھے کہا ہے کہ ہر مسلمان کی خیرخواہی دل کے اندر رکھو۔ کشف الباری کے اندر مولانا سلیم اللہ خان صاحب نے حوالے سے نقل کیا کہ بہت زیادہ حسین تھے، اتنے حسین تھے کہ چہرے کے اوپر نقاب رکھتے تھے، اگر نقاب نہ ڈالتے تو لوگ دائیں بائیں ان کے ملاقات اور ان کی زیارت کے لیے جمع ہو جاتے تھے، اس لیے حسن جمال کی وجہ سے وہ چہرے پر نقاب رکھتے تھے۔ مفتی صاحب مرحوم ہمیشہ یہ حدیث سناتے تھے، ان اللہ جمیل یحب الجمال، اللہ تعالیٰ جمیل ہے اور اللہ تعالیٰ جمال کو پسند کرتے ہیں۔ اور خود مفتی صاحب کو بہت زیادہ انقباض ہوتا تھا کالے آدمی کو دیکھ کر، انہیں لگتا تھا کہ اس کا دل بھی کالا ہوتا ہے، جس کے رنگ کالا ہوتا ہے اس کا دل بھی کیا ہے کالا ہوتا ہے، تو بہت انقباض ہوتا تھا۔ آگے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ، اور ان کی تفصیلات میں بھی جانا نہیں جاتا، ان کا نام عبداللہ یا عبد الرحمن تھا، ابو ہریرہ کنیت تھی، حضور علیہ السلام نے کسی موقع پر ان کو ابو ہریرہ کہہ دیا، اسی سے یہ مشہور ہو گئے۔ قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم کلمتان حبیبتان علی الرحمن، دو کلمے ہیں جو رحمان کو محبوب ہیں، خفیفتان علی اللسان زبان پر خفیف ہیں، ثقیلتان فی المیزان ترازو میں بہت بھاری ہیں، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ سبحان اللہ کے معنی یہ کہ اللہ ہر عیب سے پاک ہے، بحمدہ کے معنی اللہ تمام صفات کمالیہ کے ساتھ موصوف ہے، ایک کو صفات اکرام اور دوسرے کو صفات جلال کہتے ہیں، مجموعہ ذو الجلال والاکرام ہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔